अपने मसाइल को हल करने के लिए सब्सक्राइब करें आपके मसाइल का हल। क्या औरतें पर्दे में रहकर बाइक चला सकती हैं? देखिए, किसी भी कोई भी वो अमल जिसमें औरत की बॉडी एक्सपोज होती हो शरीयत में, वो पसंदीदा काम नहीं है। तो बाइक अगर मुकम्मल पर्दे में चला रही है, जायज़ अमल तो है, लेकिन बहरहाल पसंदीदा काम नहीं है। तो आम तौर पर सहाबियात सवारी के लगाम खुद उनके हाथ में नहीं होती थी, वो पीछे बैठा करती थीं। ऊँट पर जब बैठा करती थीं तो हौदज होता था, उसके अंदर जाके बैठा करती थीं। तो ज़रूरत भी नहीं है ना। जायज़ नाजायज़ की मैं बात नहीं कर रहा, कोई मजबूरी हो जायज़ तो है, लेकिन बहरहाल कुछ हर जायज़ काम करने का नहीं होता, पसंदीदा नहीं है। इसमें हादसे का भी बहुत ख़तरा है। बाइक के लिए बहुत कॉन्फिडेंस चाहिए। बाइक में ख़तरात बहुत होते हैं गिरने के, और गिर गए तो क्या हशर होता है। तो ख़वातीन को अल्लाह ने कमज़ोर बनाया है। वो ज़रा सा कोई ख़तरा होगा ना, आसाब ढीले हो जाते हैं, उसमें स्लिप होने का, गिरने का ज़्यादा ख़तरा होता है। मर्दों में तो वीलियाँ लगाते रहते हैं सारी सारी ज़िंदगियाँ, फिर भी बचे रहते हैं, बहुत से मर भी जाते हैं उसमें। लेकिन अल्लाह ने मर्द को थोड़ा बहादुर बनाया है, कॉन्फिडेंस दिया उसमें, तो उसमें हादसे का ख़तरा कम होता है। उसके बावजूद इतने मर्द बाइकों में कुचल के मर रहे होते हैं। आप देखें, का टांग टूटा हुआ है, सर अलग हो गया, टांग टूटी हुई है, सर अलग हो गया। तो ख़वातीन में तो बहुत ज़्यादा ख़तरा है इसका। इसलिए जान के खौफ की वजह से भी, और हया जो कामिल दर्जे की हया है, उसका तकाज़ा भी यह है कि ये काम ख़वातीन ना करें। अगर कोई वाकई ज़रूरत है तो कार, छोटी मोटी कार ले ली जाए, अपने शौहर को कहा जाए, अपने अब्बा को कहा जाए, भाई आना जाना रोज़ हो रहा है, उसमें ख़वातीन सेव होती हैं। बाइक में बिल्कुल सेव नहीं होती, बॉडी भी एक्सपोज होती है उनकी, और फिर ख़तरात, जान के ख़तरे भी बहुत ज़्यादा हैं। तो बेहतर यही है कि छोटी मोटी कार लेके उसको ड्राइव किया जाए। ड्राइविंग में कोई हर्ज नहीं है, अगर पर्दे में पाबंदी के साथ हो, बुर्का हो और प्रॉपर पर्दा हो, तो गाड़ी चलाई जा सकती है। आज और वैसे भी आजकल जो अच्छी बाइकें आ रही हैं वो कार की कीमत पे ही आ रही हैं। कार में सेफ भी होते हैं और एक्सीडेंट का ख़तरा भी नहीं होता, यानी कम होता है, और एक्सीडेंट हो भी जाए तो जान जाने का ख़तरा भी कम होता है। बाइकों का रिवाज किसी भी तरह से ठीक नहीं है। हमने बाहर मुल्कों में भी नहीं देखा कि वहाँ की ख़वातीन में बाइकें चलाने का रिवाज हो। इक्का दुक्का कुछ ख़वातीन चलाती हैं, लेकिन रिवाज नहीं है, क्योंकि डेंजरस बहुत है ये। तो इसलिए इसकी हौसला शिकनी करनी चाहिए इस अमल की। हाँ, छोटी मोटी बच्चियाँ जो चला रही होती हैं पार्कों में, वो एक अलग बात है, ज़ाहिर है, वो उसका इतना बड़ा इशू नहीं है, खैर है वो। अच्छा भाई, राजस्थान इंडिया से मुफ्ती साहब, मैं नमाज़ पढ़ाता हूँ तो बहुत हिचकिचाहट होती है और इसमें सूरत भूल जाता हूँ और फिर आगे कुछ याद नहीं आता। बराए मेहरबानी कोई हेल्प बता दें। आपको घबराहट होती है इसलिए, जब आप पुराने इमाम हो जाएंगे, पक्के हो जाएंगे, तो फिर ये घबराहट ख़त्म हो जाएगी। नया नया इमाम होता है तो फिर उसमें ये घबराहट होती है। और अगर पुराने होके भी हिचकिचाहट ख़त्म नहीं होती, फिर ये आपके दिल की कमज़ोरी है। फिर डॉक्टर को बताएं, कोई आपको मुक़व्वी देगा, ख़मीर मरावीर और ख़मीर गाओ ज़बान, और इस तरह के जो हकीम को बताएंगे तो ये ख़मीरे देगा आपको, मुक़व्वी क़ल्ब ख़मीरे देगा। डॉक्टर को बताएंगे तो कोई हो सकता है मल्टी विटामिन दे दे आपको, ताकि आप थोड़े पावरफुल हो जाएं। बाकी नए नए इमाम बने हैं तो नए नए जब इंसान इमाम बनता है तो सबको हिचकिचाहट होती है, नॉर्मल है ये। जब नमाज़ पढ़ाते रहेंगे तो ये हिचकिचाहट ख़त्म हो जाएगी। क्या मस्जिद में मूली खा सकते हैं? नहीं जनाब, मूली में स्मेल होती है, कच्चा प्याज और मूली ये खा के मस्जिद में जाना भी ठीक नहीं है, और मस्जिद में बैठ के खाना तो बिल्कुल ही ठीक नहीं है। आप पकी हुई मूली हो खा सकते हैं। तावीज़ पहनकर मैयत के पास जाना कैसा है? तावीज़ पहनना, पहले तो ये पूछें, तावीज़ पहनना पसंदीदा काम नहीं है, मत पहने। बाकी मैयत के पास किसी ने तावीज़ पहना हो तो जा सकता है, ना इसके से मैयत को फ़ायदा होगा, ना इसको कोई नुकसान होगा, ना किसी को नुकसान, ना किसी को फ़ायदा। पर्ची है, गले में लटकी हुई है। बहरहाल जायज़ नाजायज़ की बहस में मैं नहीं पढ़ता। कमाल तवक्कुल यही है कि इन चीज़ों से इंसान दूर रहे, और इस बहस में भी नहीं पड़ता कि इससे फ़ायदा होता है कि नहीं होता। लेकिन बहरहाल कमाल तवक्कुल यही है कि ना पहना जाए तावीज़। मोहम्मद अयान साहब, हमारे चचा मदरसे हिफ्ज़ करने गए थे, चचा गए थे माशाल्लाह, 6 पारे हिफ्ज़ करके वापस आ गए। क्यों भाई? सब कहते हैं कि इन पर असरात हैं। बहुत से मौलानाओं को बताया, कोई कहता है शैतान है, कोई कहता है असरात हैं। जिन मौलानाओं ने बोला ना शैतान है, उनके बारे में डाउट है कि वहाँ कोई ऐसी किस्म की चीज़ ना हो। दिमागी डॉक्टर को कहा तो दिखाया तो इसने कहा दिमागी मरज़ है, और दवा भी दे दी, बिस्तर गीला कर देते हैं। अब शादी करने का कह रहे हैं, हम इनकी शादी करा दें, हम बहुत परेशान हैं। शादी करा दें, लेकिन जो इलाज इनका चल रहा है, थोड़े दिनों में इनकी वाइफ का भी वही इलाज शुरू हो जाएगा। तो भाई पहले इनका दिमाग तो सेट करा दो,
اور ڈاکٹر سے علاج کرائیں. اگر آپ نے ان کے عاملوں کے پاس لے گئے تو ان کی بیماری کم نہیں ہوگی, بڑھ جائے گی, اور وقتی فائدہ ہوگا لیکن بیماری بڑھے گی. تو 99.9% یہ دماغی بیماریاں ہی ہوتی ہیں, اور شروع میں ان کا بہت آسانی سے علاج ہو جاتا ہے. تو ڈاکٹر کو دکھائیں, میڈیسن دے دیں گے, انشاءاللہ کوئی کیمیکل آگے پیچھے ہو گئے, سیٹنگ پہ آ جائیں گے. جب بالکل سیٹنگ پہ آ جائیں تو پھر ان کی شادی کر دیں تاکہ اگلے کی سیٹنگ خراب نہ ہو, ورنہ اس پہ بھی جن چڑیل بھوت آنا شروع ہو جائیں گے عاملوں کے بقول. انس ملک انڈیا سے, کیا شادی کے بعد ساری عمر اللہ کے راستے میں گزار سکتے ہیں؟ گزاریں گے تو وہ اللہ کا راستہ کہلائے گا نہیں, کیونکہ بیوی کے بھی حقوق ہوتے ہیں. اگر بیوی کو, جوان بیوی کو چھوڑ کر آپ چلے گئے اور گھر ہی نہیں آ رہے, اللہ کے راستے میں ہی ہیں, تو وہ اللہ کا راستہ تھوڑی ہے. پھر تو وہ لیبل اللہ کے راستے کا ہے, ہوگا وہ شیطان کا راستہ. تو اس لیے جب بیوی ہے تو اس کے بھی حقوق ہیں, تبلیغ میں بھی وقت لگائیں, اللہ کے راستے میں بھی وقت لگائیں, بیوی کے بھی حقوق پورے کریں. تو یہ سب چیزیں ساتھ لے کے چلنی ہیں. سر کے اوپر سے پیسے گھما کر صدقہ دینا جائز ہے یا ویسے بھی دے سکتے ہیں؟ سر کے اوپر سے پیسے گھما کے صدقہ یہ ناجائز ہے, اس کی کوئی شرعی دلیل نہیں ہے جواز کی, اور یہ کبھی بھی ہمیں نہیں ملتا کہ یہ عمل سنت سے ثابت ہو. صدقہ دے دیں, بس دل میں نیت کر لیں کہ اللہ یہ صدقہ میں دے رہا ہوں تاکہ بلائیں ٹلیں اور فلاں سے بلا ٹل جائے, تو نیت کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. اللہ تعالیٰ قدرت رکھتا ہے اور دلوں کے حالات کو جانتا ہے. محمد بشیر حیدرآباد سے, شادی کرنے کے لیے لڑکی کا پڑھا لکھا ہونا ضروری ہے یا نہیں؟ نہیں, اب تک جتنی شادیاں کائنات میں ہوئی ہیں, اب خواتین میں ایجوکیشن تو اب شروع ہوئی ہے, عصری تعلیم کی بات کر رہا ہوں. البتہ تعلیم کا ہونا ضروری ہے. ضروری اس معنی میں نہیں کہ جاہل لڑکی کی شادی نہیں ہو سکتی. شادی تو ایجاب و قبول کا نام ہے, مرد ہو اور عورت ہو شادی ہو جاتی ہے, شریعت میں وہ ہو جائے گی. لیکن گھر آگے چلتا نہیں ہے اگر تعلیم نہ ہو. تو اب تعلیم کسے کہتے ہیں؟ تعلیم کا مطلب یہ صرف یہ نہیں ہے کہ میڈیکل کالج کی, میڈیکل سائنس کی تعلیم یا میتھمیٹکس کی تعلیم. تعلیم کا مطلب یہ ہے کہ زندگی گزارنے کے لیے جو بنیادی علوم ہیں وہ اس کے پاس ہونے چاہیے. ان میں گھرداری سب سے پہلے ہے, اس کو پتہ ہو. دینی تعلیم تو سب سے پہلے, شوہر کے حقوق کیا ہیں, طہارت کے حکام کیا ہیں, غسل کے حکام کیا ہیں, ساس سسر کے ساتھ کیسے مجھے شریعت کیا کہتی ہے, اپنے بڑوں کے ساتھ کیسے معاملہ رکھنا چاہیے, اور شوہر کے میرے اوپر کیا حقوق ہیں, میرے شوہر کے اوپر کیا حقوق ہیں, دونوں کو حقوق پتہ ہونے چاہیے. اس طرح کی جو بیسک نالج ہے, جس کے لیے حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ تعالی نے بہشتی زیور نامی کتاب لکھی تھی. وہ خواتین ہی کے لیے لکھی تھی تاکہ خواتین اس کو پڑھیں اور اپنی لائف کو سدھاریں, سیدھا کریں. اس میں طہارت کے حکام, صفائی ستھرائی, بہت جو گھرداری کے لیے جو چیزیں چاہیے وہ اس میں انہوں نے لکھی ہوئی. تو جامع الرشید نے اس کو آسان کر کے چھاپا ہے, تسہیل بہشتی زیور کے نام سے, وہ پڑھ لی جائے. اتنی تعلیم تو ضروری ہے سب کے لیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ, ہر مسلمان مرد اور عورت پہ علم حاصل کرنا فرض ہے. تو علماء کہتے ہیں کچھ بیسک علوم ہیں وہ تو سب پہ فرض ہیں. آگے پھر ڈیٹیل میں جب جائیں گے تو جو جس شعبے سے متعلق ہے پھر اس شعبے میں کی علوم حاصل کرنا ضروری ہے. آپ تاجر ہیں تو پھر تجارت کے شرعی حکام جاننا ضروری ہے آپ کے لیے, تاجر نہیں ہے تو پھر ضروری نہیں ہے. تو یہ تو بیسک تعلیم جس کو, جو انسان کو انسان بنانے کے لیے ضروری ہے, وہ سب کو سیکھنی ضروری ہے, چاہے مرد ہو یا عورت. باقی پھر یہ جو عصری تعلیم ہے آج کل کہ میڈیکل کالج میں پڑھنا, تو اگر سوسائٹی میں اس کی ضرورت ہو تو ظاہر ہے میڈیکل کالج میں لڑکیوں کی ضرورت ہے, کیونکہ لڑکیوں کا علاج تو لڑکیاں ہی کریں گی, گائنی میں تو لیڈیز ہی ہوں گی. تو اس میں پھر ایک الگ بحث ہے وہ کہ کتنی خواتین کی ضرورت ہے, کتنی کی نہیں ہے. آج کل تو ایک بھیڑ چال ہے, اتنی ڈاکٹرز لڑکیوں کی ضرورت ہے نہیں جتنی ڈاکٹرز لڑکیاں یونیورسٹیوں سے فارغ ہو رہی ہیں. پھر وہ بے روزگار گھوم رہی ہوتی ہیں, تو سارے ان کا پڑھا پڑھایا ضائع جا رہا ہوتا ہے. تو بڑے مسائل ہیں. تو تعلیم, دنیا کی دین کی تعلیم جتنی ضروری ہے وہ تو میں نے بتا دیا. دنیا کی تعلیم میں پہلے سوچنا چاہیے کہ آگے کرنا کیا ہے, اس کے حساب سے آگے پھر تعلیم حاصل کرنی چاہیے. اور جو آپ کرنا چاہتی ہیں, کوئی خاتون اگر کرنا چاہتی ہیں تو آگے اس میں آپ کو موقع بھی ملے گا کام کرنے کا کہ نہیں ملے گا. اس میں اتنے وسائل ہیں, اتنے ذرائع ہیں بھی کہ نہیں ہیں, ورنہ پھر وقت برباد ہوتا ہے اور کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا, ڈپریشن میں جاتی ہیں. پھر دوسری بات یہ کہ رشتہ بھی پھر دیکھنا چاہیے. اب آپ نے پڑھ لکھ لیا, آپ نے پی ایچ ڈی کر لی, رشتے آج کل میٹرک پاس بھی نہیں مل رہے, لڑکوں میں تو ہے ہی نہیں, تو پھر وہ شادی نہیں صحیح طرح جوڑ کی نہیں ہوتی. لڑکی ڈبل ایم اے ہوتی ہے اور وہ لڑکا 8ویں سے بھاگا ہوا ہوتا ہے, نکاح پھر ہم نہیں پڑھانا ہوتا ہے, ہم خود خون کے آنسو رو رہے ہوتے ہیں, یار کدھر کس کا نکاح کس سے پڑھا رہے ہیں ہم. تو بس ایک بھیڑ چال ہے, بس چل رہے ہیں. تو خود فیصلہ کریں کہ کیا پڑھنا ہے کیا نہیں پڑھنا. میں تو ایک شرعی حکم بتا سکتا ہوں. اچھا بھائی, اگر کوئی, اچھا یہ تو
اگر شوہر بیوی سے کہے مجھے طلاق چاہیے تو کیا طلاق ہو جاتی ہے؟ شوہر کو طلاق چاہیے، کیا وہ لیڈیز ہے؟ شوہر تو طلاق دینے والا ہوتا ہے، تو وہ بیوی سے پوچھ سکتا ہے کہ کیا تمہیں طلاق چاہیے، اور میں چاہتا ہوں کہ تمہیں طلاق ہو جائے. اس طرح کے الفاظ اگر شوہر کہے تو طلاق نہیں ہوتی. تو اگر یوں جب تک نہیں کہے گا کہ تمہیں میں نے طلاق دے دی، اس وقت تک نہیں ہوگی طلاق.